کمال دا موسم ہے کمال دا یار آیا سے دم کراون دم دما دم پھائے گئے تھا بارہ بارش میں بھیگتے ہوئے دہیں دنا دن دہیں تو کپڑے سارے پھوکنے ہیں لے جانا خیر نہ پھر لیا سارے کپڑے پھوکنے ہیں سمان بن رہی کا آوان ماشاء اللہ ماشاء اللہ وہ بھی کیا موسم بڑا دنے کمال دا موسم ہے کمال دا یار آیا سے دم کراؤں دم دما دم پھائے گئے تھا بارہ جو صاحب باروں میں نکلانے دیو سجین دے بیٹھے ہیں کہ کپڑے شاپرج پا کے موبائل وغیرہ شاپرج پا کے کینے بیٹھ پا کے لوگ نے بچہ تو کرے اے نہیں کہا شاپرج پا کے تو والا بھئی انجوائے کرنے جلو ماشاءاللہ زبردست ماحول ہے بارش دے کیمرے جلی جو پتہ لگ جا پہ بارش آنے کی پانچ چھ بجے بالکل اندھارا تھی گیا اس کا جی لائٹ بالنی پائے گی مجھے گڈی دی موٹر سائیکل الگ بنا دی یہ پیر کو میں کل دے ویندے ہوتے نہیں اچھا تھا فلک چیز